کسی کا حکم ہے ساری ہوائیں ہمیشہ چلنے سے پہلے بتائیں کہ ان کی سمت کیا ہے کدھر جا رہی ہیں. ہواؤں کو بتانا یہ بھی ہوگا چلیں گی اب تو کیا رفتار ہوگی. ہواؤں کو یہ اجازت نہیں ہے کہ آندھی کی اجازت اب نہیں ہے. ہماری ریت کی سب یہ فصیلیں یہ کاغذ کے محل جو بن رہے ہیں حفاظت ان کی کرنا ہے ضروری اور آندھی ہے پرانی ان کی دشمن یہ سب ہی جانتے ہیں. کسی کا حکم ہے دریا کی لہریں ذرا یہ سرکشی کم کر لیں اپنی حد میں ٹھہریں. ابھرنا پھر بکھرنا اور بکھر کر پھر ابھرنا غلط ہے یہ ان کا ہنگامہ کرنا. یہ سب ہے صرف وحشت کی علامت بغاوت کی علامت. بغاوت تو نہیں برداشت ہوگی یہ وحشت تو نہیں برداشت ہوگی. اگر لہروں کو ہے دریا میں رہنا تو ان کو ہوگا اب چپ چاپ بہنا. کسی کا حکم ہے اس گلستہ میں بس ایک رنگ کے ہی پھول ہوں گے. کچھ افسر ہوں گے جو یہ طے کریں گے گلستہ کس طرح بننا ہے کل کا. یقیناً پھول تو یک رنگی ہوں گے مگر یہ رنگ ہوگا کتنا گہرا کتنا ہلکا یہ افسر طے کریں گے. کسی کو یہ کوئی کیسے بتائے گلستہ میں کہیں بھی پھول یک رنگی نہیں ہوتے کبھی ہو ہی نہیں سکتے کہ ہر ایک رنگ میں چھپ کر بہت سے رنگ رہتے ہیں. جنہوں نے باغ یک رنگی بنانا چاہے تھے ان کو ذرا دیکھو کہ جب ایک رنگ میں سو رنگ ظاہر ہو گئے ہیں تو کتنے پریشان ہیں کتنے تنگ رہتے ہیں. کسی کو یہ کوئی کیسے بتائے ہوائیں اور لہریں کب کسی کا حکم سنتی ہیں. ہوائیں حاکموں کی مٹھیوں میں ہتھکڑی میں قید خانوں میں نہیں رکتی یہ لہریں روکی جاتی ہیں تو دریا کتنا بھی ہو پرسکون بیتاب ہوتا ہے اور اس بیتابی کا اگلا قدم سیلاب ہوتا ہے.